अब्बा का था। खौफ। हाँ, मतलब कि अब्बा गुस्सा करेंगे और अब्बा ने कहा था 5 बजे के बाद कहीं नहीं जा सकते, तो जल्दी से पहुँचो घर। तो अब्बा, हालाँकि अब्बा ने कोई मारा-वारा नहीं है, लेकिन अब्बा का रौब था और प्यार भी बेशुमार ही था, मतलब पाँव चाटने की हद तक था। अब्बा बच्चों के नौकर थे, नहीं, लेकिन साथ ही अब्बा की आँख थी यूँ और रूह थी फना। तो वो एक, हाँ, वो ये था कि इतने बज के इतने आपने मिनट। कभी मार खाई वालिद से? नहीं, एक दफ़ा ज़रा उन्होंने मुझे ऐसे कंधे से किया था, मैथ्स पढ़ा रहे थे तो मुझे नहीं आ रहा था, कहता समझ नहीं आती पई तेनू, मैंने कहा ये हो गई थी, लेकिन उनकी एक कड़क ही बहुत थी, ठीक। तो वो होती थी उस ज़माने में, लेकिन प्यार भी इतना था कि तौबा है। कितने अरसे शादी रही आपकी वालिदा की और वालिद की जब उनकी अब्बा डेथ की हुई? डेथ को हो गए हैं कोई 23 साल। और जिस दिन अब्बा की बीमार हो डेथ, गए? उनकी बीमार थे? डेथ को, हाँ, अब्बा बीमार थे, कैंसर था और उनको कब पता चला उनको आपको उनको कैंसर? पता ही नहीं चला। हमने कहा, कुछ कहते कि मुझे लगता है मुझे कैंसर के सिम्टम्स हैं। हमने कहा नहीं नहीं, लिवर में फलाना कुछ आपको पता इन्फेक्शन। था? हम सबको पता था, डॉक्टर कैसे? ने कहा था कि कुछ नहीं बताना, इनको क्या जरूरत है। क्यों? बस ऐसे भी आपको पता है मरीज नहीं, उन्होंने ट्रीटमेंट कहा 6 महीने हैं तो जरूरत नहीं इनको तकलीफ देने की। हैं? जी, सिगरेट बहुत पिया करते थे? सिगरेट तो पीते थे, 24 घंटे? बस सिर्फ सिगरेट ही पीते थे, बस खाना भी नहीं खाते थे? गुस्सा नहीं पीते थे वो, गुस्सा निकाल देते थे। वो कहते हैं ना हसन निसार कि साड़ी बेड़ियां चवट्टे वो पा के गए ने। कितने उम्र थी उनकी जब उनका डेथ? अब्बा वाज 82 व्हेन ही डाइड, और जिस दिन उनकी शादी की एनिवर्सरी थी, वेरी माशाल्लाह राइप ओल्ड एज। हाँ, एनिवर्सरी के दिन फौत हुए, जिस दिन उनकी एनिवर्सरी थी। कितनी अजीब बात है। हाँ, these are coincidence, जी right? जी जी, बस तो ये अब्बा की डेथ पे वालिदा का रिएक्शन इतनी बड़ी अम्मी तो ऐसे रोती थी फासला- जैसे लड़कियां नहीं रोती, गाने लगा लगा के ना। कभी इस कोने में कहती है मुझे, मैं कहते थे कि जदों मैं चला जावांगा तो तेनू पता लगेगा मैं तेनू कितना प्यार करना वा। हाय मैं कदर ना कीती है, हालांकि बेचारी कहती थी। बड़ा कुछ करती थी, उनके आगे पीछे फिरती थी, लेकिन बाद लेकिन में अब्बा कहते थे बस हाथ पकड़ के बैठी ही रहे मेरे पास। कभी कहते थे इतनी सोहनी लगती पई है पिंक सूट तेनू कितना। हमें तो बर्बाद ही अब्बा ने किया, यार तो इस किस्म के मर्द आजकल कम पाए जाते हैं। हमें अब्बा ने बड़ा खराब किया। ये इतनी अच्छा है। तारीफ अपनी बीवी की हर वक्त एक्नॉलेज करते रहना कि बस हाँ तेरे हाथ ओ करेले बड़े अच्छे पके, नहीं की तारीफ। गुस्सा अपनी जगह था कई जगहों पे, लेकिन अम्मी गाड़ी लेके इधर जा रही हैं, कभी फ्रंटियर पोस्ट के दफ्तर में उनका कॉलम देने जा रही है, कभी जंग के दफ्तर जा रही हैं, कभी किसी, तो अम्मी ऐसे चलती थी, अब्बा घर बैठ के लिखते पढ़ते रहते थे, कहते थे मैं तो हड हराम हूँ, मैंने कलम के सिवाय पकड़ा ही आपकी नहीं। मशहूरी से दोनों माँ बाप कितने बहुत खुश खुश थे, ही वॉज वेरी प्राउड थे? माँ कितनी? बहुत। और कहती है अम्मी मुझे एक दफ़ा कहती है मैं ते अल्लाह की कसम तेनू कदी ना मुंह नहीं सिलाया, तू ते बड़ी चीज बन गई। हंस रही थी ना, कहती है तो आप माँ को तोहफे देती थी? हाँ, मैंने अम्मी को बहुत शुक्र, हम सब ने बहुत प्यार से अपने माँ बाप को रुखसत किया है, और अस्मा और उसके मियाँ ने तो उनको रखा ही 30 साल अपने पास है, अब्बा को भी और अम्मी को भी। नहीं तो देखते होंगे बड़े भी तो पता बशीर साहब भी कोई आम आदमी तो थे नहीं। ऐसे अब्बा उनकी प्यार भी करते कोई- थे अब्बास को इतना, और अब्बास भाई जो वैसे तो वो रिटायर्ड कर्नल है, और वो कहते थे कि मैं कितना खुशकिस्मत हूँ कि अब्बा की वजह से मेरे घर इतने बड़े बड़े इंटेलेक्चुअल्स ये हमारे यहाँ कितना फैब्रिक बदल गया। बुशरा, मैं मोरालिटी आपसे बदल पूछ- गई, वैल्यूज बदल गई। दे देती थी पूरे साल, मैं स्कूल डेज का टूर लेती थी, अंसारी साहब तो होते ही थे मेरे साथ, मैं 2 महीने के लिए छोड़ के जा ही नहीं सकती थी कि मैं रहूंगी वहाँ पे। आधे पैसे वो खा जाती थी, खा जाए, छुट्टियों में कूद रही होती थी मेरे साथ, तो दुबई तो अबू धाबी तो कहाँ नहीं, उम्रे कहीं छोड़ के ही नहीं गई उनको मैं, जब तक कि वो 16-17 साल की हुई, बड़ी हो गई। तो मेरे ख्याल में मैंने काफ़ी एक्स्ट्रा टाइम दिया उन्हें बहुत बहुत। और मुझे अब देखें, आप शोबिज़ में हो, आपको अच्छे भी लगना है, नेल पॉलिश भी लगानी है, बाल भी बनाने हैं, स्टेज पे भी खड़े होना है। मेरी बेटियां साथ होती थी, मेरे दिमाग में ये कोई एक कीड़ा था कि मेरी बेटियां स्टेज पे अगर खेल रही हैं तो उनके हुलिये ख़राब नहीं होने चाहिए। फ्रॉक पहने होते थे, रिबन लगाए होते थे, पोनियाँ बनी हुई, मैचिंग जुड़ा, सब मैं प्लान करके हाथ जाती से थी, बुला के। खुद। बहुत मेहनती माशाल्लाह, इसका मतलब ये मेहनत तो जरूरी मुझे है। कोई गिल्ट नहीं कि मैंने उनको कुछ मिस किया। लेकिन बिशा ये भी कहना लोगों को, ये बताएं लोगों को कि मेहनत के बगैर जिंदगी हाँ नहीं, मेहनत तो है, मेहनत तो है, किसी भी तरह घरेलू औरतें भी मेहनत बहुत करती हैं। आपसे मेरी बात हो रही थी जब वो बहुत बीमार थी, तो लास्ट मुलाकात कब हुई थी आप? मैं बाहर जाती थी तो हमेशा ये होता था कि मेरे जाने के बाद कुछ ना हो जाए। फिर सुंबल चली गई तो हमने उनको नहीं बताया, सुबुल आपा के भी बहुत दुख। हमने नहीं बताया, और वो कुछ दिन पूछती रही कि कित्थे है, तो मैं चूँकि मेरी आवाज़ सुंबल की तरह आपने नहीं है, बताया उनको 1.5 कि साल में चली सुंबल गई? की आवाज़ में उनसे बात करती रही फ़ोन पर, और उनको पता नहीं चला। वो वहाँ जाके मिली होंगी उससे, और शुरू में कहती थी कित्थे चली, केड़े जहान च चली गई, तेनों बच्चे नहीं याद आते। और मैं अमेरिका से फ़ोन कर रही होती थी कि अम्मी इत्थे मैं आई सी कोरोने की वजह नाल ना सुंबल बन के? मैं सुंबल बन के बोलती थी। उनकी नर्स कहती थी पहचानती नहीं थी वो? नहीं, मेरी आवाज़ सुंबल जैसी है। तो मैंने उस नर्स ने कहना कि वो बाजी वो कह रही है पप्पू खाला से बात कराएं, उनको पप्पू कहते हैं।
میں نے کہا اچھا. کیمرے پہ نہیں آتی تھی میں فون پہ. امی جی ادھر کرونا دی وجہ نال جہاز بند ہو گئے, ایئرپورٹ بند ہو گئے, میں پھنس گئی ہوں. کہتی ہے تینوں بچے نہیں یاد آ رہے, کتنے چلی گئی, میرا کوئی حال نہیں. اور میں نے 1.5 سال ہی مینیج کیا, ان کو نہیں پتہ چلا. اور پھر یہ ہوا کہ میں جب ان کی ڈیتھ ہوئی ہے تو میں سسکیچوین میں تھی, میں کینیڈین سیریز میں کام کر رہی تھی نومبر میں وہاں سے آ ہی نہیں سکتی تھی. اور یہ سب اکیلی اپارٹمنٹ میں تھی, میں چیخیں مارے تھی, ظاہر ہے لاہور میں سب کچھ ہو رہا تھا. کیا ہمارا کام بھی ایسا ہے نا, بس وہ تو دیکھیں 6 گھنٹے کی فلائٹ تو ٹورانٹو تک تھی, ٹورانٹو سے یہاں آتی. اور یہ سوچنا کہ خدا نہ خاصہ کچھ ہو جائے گا, پتہ تو چلتا ہر نہیں, وقت دھڑکتا آئے امی کو کچھ ہو گیا تو میں بھاگ جاؤں گی. اب تو بھاگ نہیں سکتی تھی نا وہاں سے. تو پھر اسما نے اور باجی نے کہا کہ بس اب تم بس سمجھ لو کہ تم نہیں آ سکتی. آ کے پھر گئی, ان کی قبر پہ گئی. پھر ابھی بھی میں 10-15 دن پہلے میں اور باجی گئے تھے, ابا کی اور ان کی قبر ایک جگہ پہ کر دی ہے. دونوں کو پیار تھا نا, 2 روپیہ کوئی اور. میں نے کہا کہتے ہوں گے آ گئی نا پھر میرے کول, خوش ہوتے ہوں گے. کیا ابھی اگر تجھ سے میں پوچھوں اپنی والدہ کو ٹریبیوٹ دو کہ ماں کیسی تھی, اگر ایک منٹ کا ٹریبیوٹ دو. آپ تو لفظوں کا کھیل بھی جانتے ہیں, کیسے اپنی ماں سے آپ اگر کہیں کچھ کہنا چاہیں تو ہیز اے چانس. ہم نے بہت کچھ کہا اپنی امی کو, ہم بڑے ایکسپریسو لوگ ہیں. ہمارے فادر بھی بہت ایکسپریسو تھے, امی اتنی ایکسپریسو نہیں تھی, وہ ویسے بہت کچھ کرتی تھی. لیکن میں کہتی تھی امی آئی لو یو, میں کہتی تھی امی ہیپی مدرس ڈے, کہتی ہے کہ ہویا ہوں, ایک بڑا رواج ہے. پھر میں کہتی تھی اپنی سالگرہ امی جی مبارک ہوئے تھوڑے گھر تیسری کڑی ہوئی آج. پھر کہتی ہائے اچھا صدقے جب کبھی تو یہ ٹول اپنے والدہ کو آپ کہتی نہیں کہ میں پیار کرتی ہوں آپ سے, ہمارے یہاں نہیں کہتے. ہاں نہیں, ہم تو بہت کہتے تھے, چپکتے تھے. اور ابھی جب بیمار تھی اسما تو ان کو بیبی کی طرح توتلی باتیں کرتی تھی, اور ہر وقت ان کو کپڑے پہنا رہی ہے, اور وہ اس کے ساتھ رہتی تھی نا. وہ کئی دفعہ وہ شوٹنگ سے آتی تھی تو منہ موڑ لیتی تھی, کہتی ہے اللہ ناراض ہوگی میری بیبی. بھائی میں پھر کیا, اچھا میں اب نہیں جاؤں گی نا کراچی, یوں کر لیتی تھی نا بچوں کی طرح. تو بڑا عجیب لگتا ہے اپنی ماں کو جو اتنی ایکٹیو لائف گزارتی رہی, ایسے ہیلپ لیس دیکھ. جب آدمی بچھڑ جاتے ہیں اتنے محبت کرنے والے ہستیاں, اور ان کے ساتھ آپ کا بھی کچھ حصہ مر جاتا. بالکل. اسپیشلی یہ کہ جب وہ سنبل کے بارے میں ہم نہیں بتا سکے ان کو, اور جھوٹ بولتے رہے پہلے, تو تب تک ان کی سمجھ تھی. کہ پھر پچھلے جب 6 مہینے پہلے سے انہوں نے پوچھنا بھی چھوڑ دیا تھا. جیسے وہ اپنے آپ سے لڑی تھی تو پتہ نہیں تنگی آ گئی ہوں گی. میں جاتی تھی تو پھر کہتی بیٹی, میں کہتی امی بس میں جلدی واپس آواں گی, میں بیٹی. پھر میں ایئرپورٹ کے راستے میں تھی تو نرس کہتی تھی, وہ کہہ رہی ہے میں بیٹی چلی گئی ہے بات کراؤ. پھر میں امی سے کہتی تھی امی میں بس انہیں پھر آنی ہے, میں ذرا شوٹنگ ختم کر لواں, میں فلانا کر لواں. لیکن بس پھر آخر میں وہ چپ ہو گئی تھی, تنگ آ گئی تھی اپنی بیماری سے. جب سے پیرالائسس ہوا تھا نا, ان کے اندر ایک چیز میں نے دیکھا تھا, ہیلپ لیسنس سے وہ بہت گھبراتی تھی. سب گھبراتے ہیں. لیکن میں نے دیکھا کہ وہ عورت ہیلپ لیس جب ہوئی ہے نا, پہلے ایک دفعہ ان کو کچھ ایشو ہوا تھا, ایک آنکھ ان کی چلی گئی تھی, تو وہ واکر سے چل رہی تھی. میں ان کو نیپلیکس سنیما میں فلم بھی دکھانے لے کے جاتی تھی, گلف مارکیٹ میں بھی ان کو ویل چیئر پہ لے جاتی تھی, اور ان کو چیزیں اور شاپنگ, اور پھر اتوار بازار میرا ڈرائیور لے کے جاتا تھا, ان کو کراچی لاتے تھے ہم. لیکن جب وہ پیرالائسس کی وجہ سے یوں ہوگی نا ویجیٹیبل, پھر وہ ایکچولی مر گئی تھی. ان کو یہ اچھا نہیں لگتا تھا کہ ان کو کوئی کروٹ دے اور اٹھ کے بعد اور خاص طور پہ اسٹیٹکلی جیسے آپ بتاتی ہیں, اتنی بنی ٹھنی خاتون ایسی جو کبھی کسی کے ساتھ, نور جہاں, میڈم نور جہاں ایسی تھی. ہاں بالکل. میڈم نور جہاں, this is something that you celebrate life and you want to look good all the time. This is absolutely the most marvelous meeting with you, Bushra. Thank you for enlightening us. You're one of the most amazing hosts. Thank you. اور آپ جیسے لوگوں کو ایک نشست میں کوئی بھی بات کہنا مشکل ہے, لیکن آپ کی والدہ کو اللہ کروٹ جنت نصیب کرے, دعا کریں ان کے اور لیے. وہ زندہ ہیں آپ کی اس میں اور آپ کی اولادوں میں, اور آپ کی یہ جو تہذیب ہے, جس طرح سے آپ نے اپنی زندگی کو بتایا ہے, وہ اس بات کی غماز ہے کہ آپ کے پیچھے انتہائی جید پڑھے لکھے عالم لوگ تھے جو ایکچولی صوفیز تھے. بالکل یہ بات سچے لوگ تھے. تھینک یو ویری مچ. آپ اگر جن لوگوں کے مائیں ہیں ان کو کچھ کہنا چاہیں تو یہ وقت ہے. بس اپنی ماؤں کی قدر کریں, اور کبھی بھی آج تک میں ایک بات پھر کہوں گی جاتے جاتے, ہماری امی گئی تو 91 کی تھی, ہم بھی اتنے بڑے بڑے ہو گئے, 60 سے اوپر ہی سب نکل گئے. کبھی ہم میں سے کسی نے, بیٹیوں نے خاص طور پہ, بیٹیوں نے کبھی نہیں کہا کہ تسی چپ کرو, تو نہیں پتا اس گل کا, آپ کو کیا پتا باہر کیا ہو رہا ہے. ہم نے کبھی نہیں کہا کہ امی کیا ہے آپ کو, بچے آرام سے کہہ دیتے ہیں آج کل.
اور کہہ دیتے کہ وی ہیڈ اے ویری بگ فائٹ ود آور مدر. ماں سے فائٹ کا لفظ کیسے آپ کہہ کیسے سکتے ہیں؟ ماں سے فائٹ ہوتی میں نے بھی نہیں کبھی کی. حالانکہ میں ماں سے تو کبھی مطلب کہ کچھ بڑے مزے کی بات، بلکہ ذرا لمبی ہو جائے گی. وہ امی نا ان کو نیند نہیں آتی تھی تو گولی کھانے لگ گئی تھی کافی سالوں سے. تو ذرا کبھی کھا لیتی تو گر جاتی تھی رات کو. تو نیلم باجی اور سنبل ایک دن ان کے پیچھے پڑ گئی کہ آپ گولی بند کریں، آپ کو گولی کی سے رات کو چکر آیا، آپ گر گئی. انہوں نے اتنا ڈانٹا ابھی کو 5 سال پہلے. تو کہتی لگاؤ یہ تھپڑ، چپ کر جاؤ دونوں. تو دونوں کے دونوں ڈر گئی نا، کیونکہ دونوں نے ذرا زیادہ اگریسولی ان کے پیچھے پڑ گئی کہ ان کو گر جاتی ہے، چوٹ لگ جاتی ہے. لیکن ہم میں سے کسی بیٹی نے کبھی یہ نہیں کہا کہ امی تنگ نہ کریں، بس کریں، چپ ہو جائیں. کیا ہے آپ کو کیا پتا؟ نو. ہماری بہن، ہم لوگ 60 سے 70 کی ایج میں آ گئے، ہم نے کبھی اپنی ماں کے ساتھ ایسے بات نہیں کی. یہ بات تو جو آپ سمجھنے والے سمجھ جائیں، ماں کی ہمیشہ ہمیشہ عزت کریں، ادب کریں. ہاں جی خواتین حضرات، یہ تھی بشریٰ انصاری. اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت. دیکھتے رہیے پروگرام میری ماں.